تاریخ جو درد ایوب خسرو جی بہترین تحریر کیترا نین اشکبار تھی ویا کیترا جسم ذلت جو شکار تھی ویا کیترا سد پوئیں پکار تھی ویا کیترا نین بے قرار کیترا پل بے خمار تھی ویا کہیں جو بھی اکھیوں یہ بدائے نہ سکیں ستارہ یہ درد نہ موسم کے سمجھائے سکیا نہ مانو کے سنائے سکیا یہ تو لگے سچ جو وڈو حصہ تاریخ تھی نہ سکے کہیں ٹینک جو بولو تو کہیں عجائب گھر میں اکھیوں ڈسی سکن تھی پر کہیں غریب ہاری جو کوڑے جو ڈھک سا نکتل پیر جو نو کہیں عجائب گھر میں نظر نہ تھو اچے کا سر کپینر تلوار میوزیم میں نظر اچھی وجے تھی پر بندوق سے ماری بار جو صبح جڑی اجڑیوں اکھیوں کہیں بھی میوزیم میں رکھی نظر نہ تھوں اچن یہ تو لگے تو تاریخ جو پیشاب شیشن میں محفوظ کرے رکھو ویو آئے پر تاریخ جو درد نظر انداز کرے گمنام گھٹی میں اچھلے ویو آئے بیٹائی سونے جے بغل گھرے جو ٹھکروں ہتھ نچوں اچھن یہ ملی ونجن تو محبتن جو دشمن جو مہتے ونی ہن جان